دوستو موسیقی حسن فطرت کا ایک استعارہ ہے اور موسیقی کی کوئی زبان نہیں ہوتی ہے، چاہے ہندکو میں ہو، پشتو میں ہو، اردو میں ہو، چترالی میں ہو، موسیقی جو ہے دل پہ اثر کرتی ہے۔ اور یہ معصوم فنکار جو ہیں، یہ اسٹریٹ سنگر جو ہیں، یہ جس وقت گاتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ جل ترنگ جو ہے تو بجنے لگ گئی ہے اور دلوں پہ اثر ہوتا ہے، سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اور سر دریاب کا کنارہ ہو، بندہ مچھلی کھائے اور موسیقی انجوائے نہ کرے۔ اور جناب عالی، ہم نے بھی آج اسی طرح سے موسیقی جائے گی، اور ان فنکاروں نے، یہ اوریجنل سچے اور سچے سر لگاتے ہیں اور ان کی موسیقی جو ہے ڈائریکٹ دل پہ اثر کرتی ہے۔ اس میں تصنع نہیں ہے، اس میں بناوٹ نہیں ہے۔ آپ کو بھی جب موقع ملے تو سر دریا پہ آئیں جناب، یہاں پہ مچھلی بھی انجوائے کریں، دریا کے کنارے پہ بیٹھیں اور پھر ان موسیقاروں کی موسیقی انجوائے کریں، تو انشاءاللہ زندگی جو ہے آپ کی خوبصورت ہو جائے گی۔